السلام علیکم ناظرین، سرعام نیوز کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی۔ سب سے پہلے شامل کریں گے آج کی اہم خبر۔ دولت نگر امجد چودھری سے ملک علی شان، ملک شہزاد احمد کے بھائی، ملک فراز احمد، ملک شیراز احمد کے والد محترم، سینئر رکن کوٹلہ پریس کلب، نیشنل پریس کلب دولت نگر، ممتاز صحافی ملک شہباز احمد طویل علالت کے بعد خالق حقیقی سے جا ملے۔ مرحوم کے نماز جنازہ میں انسانوں کا سمندر امڈ آیا۔ ممتاز مذہبی روحانی شخصیت حضرت پیر قاضی محمد محمود قادری عوان شریف نے نماز جنازہ پڑھائی اور دعا کرائی۔ قبل ازیں حضرت علامہ مفتی اسرار احمد عباسی نے فلسفہ موت و حیات بیان کیا۔ نماز جنازہ کے بعد مرحوم کو دھما ملکہ قبرستان میں سینکڑوں سوگواروں کی موجودگی میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں شرکت کرنے والی نمایاں شخصیات میں ٹی ایم او ملک طارق زیاد، سید پیر صفدر حسین شاہ ڈوگا شریف، سید کوٹلہ پریس کلب زاہد اقبال سعیدی، جنرل سیکرٹری قمر گوندل، صدر نیشنل پریس کلب دولت نگر محمد فاروق ممتاز، جنرل سیکرٹری چودھری شیزے شان شانی، سابق صدر کوٹلہ پریس کلب چودھری فیصل گجر، سابق جنرل سیکرٹری کوٹلہ پریس کلب ملک اشرف آبان، چیئرمین مجلس عاملہ ذوالفقار اکبر بٹ، ڈاکٹر امجد چودھری، گروپ لیڈر این پی سی دولت نگر ملک احسان سبحانی، سابق صدر بشارت افضل بٹ، راجہ نصرت علی، راجہ شرافت علی جنجوا، ڈاکٹر انصر فاروق لیانہ، زید بھٹی، محمد سلیمان بٹ، مرزا نوید احمد، عامر شہزاد زرگر، حافظ خلیل احمد، حافظ نوید احمد ریٹائرڈ ایس آئی، ملک اسلم ریٹائرڈ ایس آئی، ملک طلعت صدیق سابق کونسلر، ملک محمد اکرم، ملک غلام عباس المعروف، بھائی عباس، ملک شمشاد نمبردار، چودھری منیر اکبر، عمروال چودھری، شیری گجر لاہوریاں سمیت سینکڑوں افراد نے بھرپور شرکت کی۔